رمضان آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا یہ جو مہینہ تم پر آیا ہے اس میں ایک رات ایسی ہے جو قدر اور منزلت اہمیت کے اعتبار سے ہزار مہینوں سے افضل اور بہتر ہے، جو شخص اس کی سعادت حاصل کرنے سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے ہر خیر سے محروم رہا۔ آگے فرمایا لیلۃ القدر کی سعادت سے صرف بد نصیب ہی محروم رہتا ہے۔